नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अस्हाबि सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। मुअज़्ज़ज़ सामीन कराम, आज मैं आपकी खिदमत में जन्नत के हवाले से अर्ज़ करूँगा। जन्नत क्या है? मुअज़्ज़ज़ सामीन कराम, जन्नत एक मकान है जो अल्लाह ताला ने ईमान वालों के लिए बनाया है। इसमें 100 दर्जे हैं और एक दर्जे से दूसरे दर्जे तक इतना फासला है जितना ज़मीन से आसमान तक है, और हर दर्जा इतना बड़ा है अगर तमाम दुनिया एक दर्जे में हो तब भी इसमें जगह बाकी रहती है। जन्नत में अल्लाह ताला ने हर किस्म की जिस्मानी और रूहानी लज़्ज़तों के सामान पैदा किए हैं, जिनका हासिल ये है कि इन नेमतों को न किसी आँख ने देखा, न किसी कान ने सुना, और न ही इन नेमतों का किसी दिल में ख्याल तक गुज़रा। बड़े से बड़े बादशाह के ख्याल में भी वो नेमतें नहीं आ सकती जो एक आम अदना जनती को मिलेंगी। सबसे बड़ी नेमत जो मुसलमानों को रोज़े माशर को नसीब होगी वो अल्लाह ताला का दीदार होगा, और अल्लाह ताला के दीदार से बढ़कर कोई नेमत नहीं होगी। याद रखें, जिस शख्स को, जिस आदमी को एक बार अल्लाह ताला का दीदार नसीब हो जाएगा वो हमेशा हमेशा के लिए इसी ज़ौक़ में डूबा रहेगा, इसको कभी भी नहीं भूल सकेगा। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत से 70,000 बेहिसाब लोग जन्नत में दाखिल किए जाएंगे। सुबहान अल्लाह। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत में से 70,000 ऐसे लोग हैं जिनको बगैर हिसाब व किताब के जन्नत में दाखिल किया जाएगा। और मेरे नबी ने फरमाया, इनके तुफ़ैल हर एक के साथ 70,000 यानी लोगों को अल्लाह ताला जन्नत में दाखिल फरमाएंगे, और अल्लाह ताला इनके साथ 3 गिरोह कर देगा। मालूम नहीं है कि हर जमात में कितने लोग होंगे। तो इसका मतलब ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में से बेशुमार लोगों को जन्नत में दाखिल किया जाएगा, जिनकी तादाद को अल्लाह जानते हैं या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते हैं। तो ये मैंने मुख्तसरन जन्नत के बारे में अर्ज़ किया है। अब दोज़ख के बारे में भी आपकी खिदमत में कुछ अर्ज़ करता हूँ। दोज़ख क्या चीज़ है? दोज़ख क्या है? अल्लाह ताला ने गुनाहगारों, काफिरों के अज़ाब और सज़ा के लिए एक जगह बनाई है जिसका नाम जहन्नम है। इसी को दोज़ख भी कहते हैं। और याद रखें, दोज़ख के अंदर 70,000 वादियाँ हैं यानी जंगल हैं, और हर वादी में 70,000 घाटियाँ हैं, और हर घाटी में 70,000 बिच्छू हैं और 70,000 अज़दे हैं। दोज़ख में 70,000 वादियाँ हैं और हर वादी में 70,000 घाटियाँ हैं, और हर घाटी में 70,000 बिच्छू और 70,000 अज़दे हैं। दोज़ख में हर किस्म की तकलीफ़ देने वाले तरह तरह के अज़ाब अल्लाह ताला ने मुहैया किए हैं, जिनके ख़्याल से रोंगटे खड़े हो जाते हैं। अच्छे भले आदमी के आवाज़ जाते रहते हैं। दोज़ख में आग के अज़ाब के अलावा सख्त सर्दी का अज़ाब भी है। सांप, बिच्छू और ज़हरीले जानवरों का अज़ाब है। जहन्नम के शरारे ऊंचे ऊंचे महलों के बराबर उड़ेंगे। तो जहन्नम का जो ईंधन है वो इंसान और पत्थर हैं। और याद रखें, जहन्नम की जो आग है वो बिल्कुल स्याह है, जिसमें रोशनी का नाम तक नहीं। मुसलमान कितना ही गुनाहगार होगा, चाहे कितना ही गुनाहगार है, तो कभी ना कभी ज़रूर अज़ाब जहन्नम से नजात पा लेगा। हाँ, अल्लाह ताला
مسلمان کے گناہ محض اپنے فضل سے بخش دے یا اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت سے اسے معاف فرما دے، یا دوزخ میں اپنے کیے کی سزا پا کر جنت میں جائے، یعنی کہ جو مسلمان کلمہ گو ہے اس کو لازمی اور یعنی کہ ہر صورت میں جنت میں داخل کر دیا جائے گا۔ یہ ہے یا تو اللہ تعالیٰ اس کو اپنے فضل سے معاف فرما دیں گے یا اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کے طفیل اس کے گناہ کو بخش دیں گے، اور اس کے بعد مسلمان کو جنت میں داخل کیا جائے گا، یا مسلمان کو اس کے کیے ہوئے گناہوں کی سزا ملے گی، پھر اللہ تعالیٰ اس کو پاک فرمائیں گے، اس کے بعد اس کو جنت میں داخل کر دیا جائے گا۔ اور جو بھی مسلمان جنت میں داخل ہو جائے گا کبھی بھی جنت سے نہیں نکل سکے گا۔ اور یاد رکھیں، کفر اور شرک ایسے گناہ ہیں جن کو کبھی بھی معاف نہیں کیا جائے گا۔ کافر اور مشرک ہمیشہ کے لیے جہنم میں رہیں گے اور ان کو طرح طرح کے عذاب دیے جائیں گے، اور آخر میں کافر کے لیے یہ ہوگا اس کے قد کے برابر آگ کے صندوق میں اس کو بند کر کے یہ صندوق آگ کے دوسرے صندوقوں میں رکھ دیا جائے گا، پھر اس پر آگ کا قفل لگا دیا جائے گا۔ تو اب ہر کافر یہ سمجھے گا اس کے سوا اور کسی کو اتنا عذاب نہیں ہو رہا جتنا عذاب اسے دیا جا رہا ہے، یعنی کافر پر عذاب در عذاب ہوگا۔ تو اسی طرح جو منافق ہیں، جو زبان سے تو کلمہ پڑھتے ہیں لیکن دل سے پکے کافر ہیں، پکا انکار کرتے ہیں، ان کی سزا بھی جہنم ہے۔ اس طرح جو کافر ہیں، منافق ہیں، ان کو ہمیشہ کے لیے جہنم میں رہنا پڑے گا، اور جو منافق ہیں ان کی سزا سخت ترین ہوگی، سخت تر ہوگی۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن حکیم میں ارشاد فرمایا، ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، فی الدرک الاسفل من النار، جو منافقین ہیں ان کو جہنم کے نچلے حصے میں داخل کیا جائے گا۔ تو جو منافق ہیں یہ کافروں سے بھی بدتر ہیں، اور اس طرح مشرک جو لوگ ہیں ان کو بھی ہمیشہ کے لیے جہنم میں رہنا پڑے گا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن حکیم میں ارشاد فرمایا ہے، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، بے شک اللہ تعالیٰ معاف نہیں فرمائے گا یہ کہ اس کے ساتھ شریک ٹھہرایا جائے، اس کا شریک بنایا جائے، اس کے سوا اللہ تعالیٰ جس گناہ کو چاہیں گے معاف فرما دیں گے۔ جو لوگ خدا کی خدائی میں کسی کو شریک بناتے ہیں یا اللہ تعالیٰ کی ذات کے علاوہ کسی اور کی عبادت کرتے ہیں یا بندگی کے قابل سمجھتے ہیں تو وہ سب لوگ مشرک ہیں۔ اب بات یہ ہے کہ دنیا میں کون کون سی قومیں ہیں جو مشرک ہیں۔ ہندو جو بتوں کی پوجا پاٹ کرتے ہیں یہ سب مشرک ہیں، اور بتوں کو خدا کی خدائی میں شریک سمجھتے ہیں، اس لیے یہ سارے کے سارے مشرک ہیں۔ اس طرح عیسائی اور یہودی اور پارسی یہ بھی سب کے سب مشرک ہیں۔ اور یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ نے قرآن حکیم میں ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ جو اس کا شریک بنائے گا، جو اللہ تعالیٰ کی ذات کا کوئی بھی شریک بنائے گا، اللہ تعالیٰ اس کو کبھی معاف نہیں فرمائیں گے، اور شرک کے علاوہ جس گناہ کو چاہیں گے اللہ تعالیٰ معاف فرما دیں گے، اللہ تعالیٰ بخش دیں گے۔ اسی طرح جو مرتد ہیں وہ بھی جہنمی ہیں۔ مرتد لوگ کون ہیں؟ مرتد کن کو کہا جاتا ہے؟ وہ جو دائرہ اسلام میں داخل ہوئے تھے، وہ انسان جو اسلام کو قبول تو کرتے ہیں لیکن بعد میں اسلام سے پھر جاتا ہے، اسلام سے منہ موڑ لیتا ہے، اس کو مرتد کہا جاتا ہے۔ اسی طرح جتنے بھی لوگ مرتد ہو جائیں گے ان کا بھی ٹھکانہ جو ہے وہ جہنم ہوگا، دوزخ ہوگا۔ آج میں نے آپ کی خدمت میں دوزخ اور جنت کے حوالے سے عرض کیا ہے۔ میں آپ تمام سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں، میرے اس چینل کو لازمی دیکھیں، شیئر کریں، لائک کریں اور سبسکرائب بھی کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔